جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور، کیا بات، جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور، جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور، تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم ہیں، اگر اپنے آما لے کو یاد کر لوں، اگر اپنے آما لے کو یاد کر آج بھی دعا کرتے ہیں، اس وقت دعا کرتے ہیں کہ اللہ جتنے لوگ جتنے غلام حضور کے اس محفل میں بیٹھے ہیں بہت جلدی ان کو حضور کا مدینہ دکھا دے۔ مگر آپ نہ یہ سید صاحب صلی اللہ بیٹھے ہیں، آپ کبھی سوچنا کہ کہاں وہ شہر، شہر مقدس، شہر مدینہ، اور کہاں یہ ہمارے گناہگار کا دل، آپ احساس کرو، ذرا سوچو ایسے کہ یار وہ مدینہ، وہ مدینہ، چچا بھائی صاحب کہاں جا رہے ہیں، سنو ادھر سنو ادھر، یار وہ مدینہ، وہ مدینہ جہاں صبح و شام 70,000 فرشتے حاضر ہوتے ہوں، جو فرشتہ ایک بار حاضر ہوتا ہے نا خدا کی قسم اس کو دوبارہ کبھی حاضری کا موقع نہیں ملتا۔ اللہ کے رسول کتنے کریم ہیں کہ ہم غلاموں کو بار بار بلاتے، مگر وہ معصوم علی الخطا ہیں فرشتے، اور ہم تو گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ یہ قدم اور وہ مدینہ، یہ قدم اور وہ مدینہ، یہ قدم اور وہ مدینہ، میرا ذکر چھوڑو تصور پہ میرا، میرا ذکر چھوڑو تصور پہ میرا، میرا ذکر Oh!
سرزمین تگڑی عشق محبت عشق محبت. میرا ذکر چھوڑو تصور بھی میرا نہیں ہے مدینے میں جانے کے قابل. ابھی وہ بلا لے ابھی وہ بلا لے مجھے ایک پل میں ابھی بلا لے مجھے ایک پل میں ابھی وہ بلا مجھے ایک پل میں ابھی مجھے ایک پل میں مگر میں کہاں ہوں بلانے کے قابل. گنہگاروں مایوس نہ ہونا, حضور کی ذات بڑی کریم ہے. خدا کی قسم ہو. اچھا ایک بار آپ سے اور کہتا ہوں میں, آپ کہہ دو ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے سبحان اللہ, ذرا دل سے بولو سبحان اللہ. خدا کی قسم ہو بلانے کے سفر اس خزانے